बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सवाब टीवी पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सीरत नबी के सिलसिले की ये 7वीं एपिसोड है। आप लोग इस सिलसिले को पसंद कर रहे हैं, इसका बहुत शुक्रिया। अगर आपने पिछली एपिसोड्स नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा, इसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं ताकि आपको इस हवाले से मुकम्मल मालूमात मिल सके। दोस्तों, पिछली एपिसोड में आपको अस्साबिकून अल-अव्वलून साहबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन उनके बारे में बात हुई। अल्लाह ने इनके सबसे पहले ईमान लाने को बहुत पसंद किया और कुरान में इनका जिक्र किया। इनको जो एज़ाज़ हासिल हुए उनमें सबसे पहले उनको दुनिया में ही जन्नत की खुशखबरी दे दी गई थी। इन्हें अशरा मुबशरा कहा जाता है। ये 10 लोग हैं और फिर इन लोगों में से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत और जानशीनी का इंतखाब हुआ। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु ने जिन 6 सहाबा की कमेटी बनाई थी, उनके बाद खलीफा नामज़द करने के लिए वो सब अस्साबिकून और अव्वलून में से ही थे। पिछली एपिसोड में हज़रत ज़ुबैर इब्न अवाम, हज़रत साद बिन वक़ास, हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह और हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी ताला अन्हु के कबूल इस्लाम का जिक्र हुआ। एक और मशहूर सहाबी हैं जिनका नाम हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी ताला अन्हु है। ये उन 4 लोगों में से हैं जिनके बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन लोगों से कुरान सीखो। दूसरा एजाज़ इनका ये है कि ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम ख़ास थे। आप अपने इस्लाम लाने का वाक़या बताते हैं कि मैं उक़बा बिन मुईद, जो मशहूर सरदार है मक्का का, जिसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तकलीफ़ें पहुँचाई और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोसी भी था। कहते हैं कि मैं उसकी बकरियाँ चराता था। मैं एक दिन मक्का से बाहर एक पहाड़ी पर था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हु का वहाँ से गुज़र हुआ। वो मेरे पास आए और कहा कि हमें दूध पिलाओ। मैंने कहा कि ये बकरियाँ मेरी नहीं हैं, मेरे मालिक की हैं, मैं उनको चराता हूँ और ये अमानत है मेरे पास, इसलिए मैं इनका दूध नहीं निकाल सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हारे पास कोई ऐसी बकरी है जिसका दूध ना आता हो, जिसने कोई बच्चा ना जना हो? तो मैंने एक बकरी आगे कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह पढ़कर उसके थनों पर हाथ फेरा तो उसके थन दूध से भर गए। कहते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हु ने उससे दूध निकाला और ख़ुद भी नोश किया और मुझे भी पिलाया। इतना ज़्यादा दूध उस बकरी के थन से निकला। फिर आपने उसके थनों पर हाथ रख कर फरमाया, इकलस, यानी सुखड़ जा। और कहते हैं कि वो वैसी ही हो गई जैसे पहली थी। आप फरमाते हैं कि मुझे इस मौज़े को देखकर यकीन हो गया कि अल्लाह के नबी हैं और मैं मुसलमान हो गया। जब मैं मुसलमान हुआ तो मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, मुझे कुछ सिखाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सर पर हाथ फेरा और कहा, तो पढ़ा हुआ है, सीखा हुआ है। उसके बाद ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिस ज़ाती खिदमत में मामूर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कपड़े बदलते तो ये चादर तान के खड़े होते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूते और मसवाक इन्हीं के पास होती थी। दोस्तों, एक और नौजवान साहबी जो एक बड़े कबीले के सरदार के बेटे थे, उनका नाम हज़रत इमरान बिन हुसैन रज़ी ताला अन्हु है। ये भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतासिर होकर पहले इस्लाम ला चुके थे। कुरैश का एक वक्त इनके वालिद साहब के पास गया और कहा कि आप बड़े सरदार हैं, इज़्ज़तदार हैं और समझदार हैं। आप जाएं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और उनसे कहें कि इस्लाम की तबलीग से बाज आ जाएं, इससे मसाइल पैदा हो रहे हैं। ये आपकी मजलिस में गए। आपने इनको देखकर कहा, अपने सरदार के लिए जगह बनाओ, और आपको अपने करीब बिठाया। हुसैन ने कहा, कुरैश आपसे बहुत खफा हैं कि आप उनके खुदाओं को नहीं मानते और बुतों को बुरा भला कहते हैं। क्या ये बात दुरुस्त है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन, तुम कितने खुदाओं की इबादत करते हो? हुसैन ने कहा, हम 7 खुदा को मानते हैं। 6 खुदा ज़मीन पर और 1 खुदा आसमान पर है, और आसमान वाले को हम बड़ा समझते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हें कोई शदीद तकलीफ़ पहुँचे तो किसको पुकारते हो? हुसैन ने कहा, आसमान वाले को। आपने फरमाया, अगर तुम्हारा माल ख़त्म हो जाए, गुर्बत आ जाए, शदीद बीमारी हो तो किस खुदा को पुकारोगे? कहा गया, आसमान वाले को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कैसी अजीब बात है, तुम्हारी मुसीबत परेशानियां आसमान वाला दूर करे और जब इबादत का वक्त आए तो तुम ज़मीन वाले को उसके साथ शरीक कर दो। क्या तुम इस शिर्क को पसंद करते हो? ए हुसैन, इस्लाम को कबूल कर लो जिसमें किसी ज़मीनी खुदा का कोई तसव्वुर नहीं है और सिर्फ एक ही खुदा है जो इबादत के लायक है। इससे तुम आखिरत के अजाब से बच जाओगे। इनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों ने बहुत मुतासिर किया और आपने इस्लाम कबूल कर लिया। और जैसे ही कलमा पढ़ा तो उनके बेटे इमरान, जो उसी मजलिस में मौजूद थे, एक जोश में उठे और अपने वालिद के हाथ और पेशानी को चूमने लगे। ये मंजर देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। आपने कहा, मुझे इमरान का ये तर्ज अमल बहुत अच्छा लगा। दोस्तों, इसी तरह साबिकून और अव्वलून में से एक नाम हज़रत सुहेब रूमी रज़ी ताला अन्हु का है। उनको फारस से रूमी लश्कर पकड़ कर लाया था और लाकर रूम में बेच दिया था। वहाँ से मक्का के कुछ लोगों ने उनको ख़रीद लिया और मक्का लाकर ओकास के बाज़ार में बेच दिया। हज़रत सुहेब रज़ी ताला अन्हु अपने कबूल इस्लाम का वाक़या बयान करते हुए कहते हैं
کہ جہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھر تھا وہ اس کے آس پاس گھوم رہے تھے کہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہو جائے تو میں ان سے اس نئے دین کے بارے میں معلومات لے سکوں۔ وہاں مجھے حضرت عمار مل گئے۔ عمار نے مجھ سے پوچھا، سہیب تم کس کی تلاش میں ہو؟ میں نے کہا میرا دل چاہتا ہے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملوں اور جو باتیں یہ کرتے ہیں اس کو سمجھوں۔ عمار نے کہا میں بھی اسی ارادے سے آیا ہوں، دونوں چلتے ہیں۔ ہم دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے اسلام کے بارے میں پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کی کچھ آیات کی تلاوت کی اور اللہ نے ہم دونوں کے دل پلٹ دیے اور ہم دونوں اسی وقت مسلمان ہو گئے۔ حضرت عمار جب گھر آئے تو ان کی والدہ حضرت سمیہ نے پوچھا تم سارا دن کہاں تھے؟ تو انہوں نے بتایا کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے تھے، انہوں نے اپنا دین پیش کیا اور ہم نے قبول کر لیا، اور انہوں نے وہی آیتیں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنائی تھیں وہی اپنی والدہ حضرت سمیہ اور اپنے والد حضرت یاسر کو سنائیں۔ اسی وقت آپ کے والد اور والدہ دونوں مسلمان ہو گئے۔ یہ چار لوگ حضرت صہیب رومی، حضرت عمار، حضرت سمیہ اور حضرت یاسر رضی اللہ عنہ ایک ہی دن مسلمان ہوئے۔ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کو اسلام کی پہلی شہیدہ ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ حضرت عمار اور ان کے والدین پر قریش مکہ نے بہت مظالم ڈھائے، ان کو تپتی دھوپ میں آدھا زمین میں گاڑ دیا جاتا اور پھر ان کو کوڑے مارے جاتے، آپ تینوں خون میں لت پت ہو جاتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ منظر دیکھتے اور ان سے کہتے اے یاسر کے خاندان صبر کرو، اور ان کو آخرت کی کامیابی کی بشارت دیتے تھے۔ دوستو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کر کے اپنا مرتبہ آخرت میں بہت بلند کر لیا۔ دو اور حضرات کے قبول اسلام کا مشہور واقعہ ہے جن میں حضرت عمر اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شامل ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت سے رشتے تھے۔ ایک تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے، اور دوسرا رشتہ یہ تھا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رضائی بھائی بھی تھے۔ تیسرا رشتہ ان کا یہ تھا کہ حضرت حمزہ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ آپس میں چچا زاد بہنیں تھیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 2 یا 3 برس بڑے تھے اور آپ دونوں نے بچپن ساتھ کھیل کر گزارا تھا۔ اسلام لانے سے پہلے بھی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خاص محبت رکھتے تھے۔ آپ کی طبیعت میں مزاح تھا اور شکار کے شوقین تھے۔ آپ کا معمول تھا کہ صبح سویرے تیر کمان لے کر نکل جاتے تھے اور دن بھر شکار میں مصروف رہتے تھے۔ واپس آ کے پہلے حرم میں جا کے طواف کرتے اور پھر وہاں سب سے الگ بیٹھ جاتے۔ سب آپ کی بہت عزت کرتے تھے۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوہ صفا کے پاس موجود تھے کہ وہاں پر ابو جہل آ گیا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت بدتمیزی کی، برا بھلا کہا اور پتھر مارے۔ آپ نے صبر سے کام لیا اور کوئی جواب نہیں دیا۔ پاس ہی عبداللہ ابن جدال کا گھر تھا، اس کی کنیز یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ اس کو شدید تکلیف پہنچی کہ کیسے ابو جہل نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلا کسی عذر کے پریشان کیا۔ حضرت حمزہ اسی راستے سے واپس آ رہے تھے اپنے گھوڑے پر۔ اس کنیز نے حضرت حمزہ کو آواز دی اور کہا تم شکار میں مصروف ہو اور تمہارے بھتیجے کے ساتھ ابو جہل نے آج بہت برا سلوک کیا اور اتنا برا بلا کہا کہ میں اپنی زبان سے نہیں بتا سکتی۔ حضرت حمزہ شدید غصے میں آ گئے اور پوچھا ابو جہل کس طرف گیا ہے؟ کنیز نے بتایا کہ وہ بیت اللہ کی طرف گیا ہے۔ آپ بیت اللہ پہنچے اور وہاں سب سرداران قریش بیٹھے ہوئے تھے۔ وہاں آپ کو ابو جہل نظر آیا۔ آپ نے اسے بہت سخت الفاظ میں مخاطب کیا اور آپ کے پاس جو کمان تھی وہ اس کے سر پر ماری۔ اس سے اس کا سر پھٹ گیا۔ آپ نے اس سے کہا تم نے میرے بھتیجے کو یہ سب اس لیے بولا ہے کہ وہ اکیلا ہے، تو سن لو میں بھی مسلمان ہو گیا ہوں۔ حضرت حمزہ اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن جوش میں آپ نے یہ کہہ دیا۔ آپ واپس حرم گئے، وہاں آپ نے دعا مانگی، اگر میرے بھتیجے کا دین برحق ہے تو میرا سینہ اس کے لیے کھول دے، اگر میرے باپ دادا کا دین ٹھیک ہے تو مجھے اس پر قائم رکھ۔ یہ دعا مانگ کر آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا میں نے تمہارا بدلہ لے لیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چچا مجھے اس بات سے خوشی نہیں ہوگی کہ آپ نے میرا بدلہ لے لیا ہے، مجھے خوشی اس سے ہوگی کہ اگر آپ کلمہ پڑھیں اور مسلمان ہو جائیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اسی وقت کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام کے 3 دن بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ حضرت عمر مکہ کے ممتاز خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ خاندان عرب کے باہمی تنازعات میں ثالث مقرر ہوا کرتا تھا۔ آپ کو جب اسلام کے بارے میں معلوم ہوا تو بہت غصہ ہوئے، اور جو لوگ بھی اسلام لائے تھے قبیلے میں ان کے دشمن ہو گئے۔ جس پر آپ کا بس چلتا اس پر ظلم کرتے، لیکن کسی ایک شخص کو بھی اسلام کی محبت سے دور نہ کر سکے۔ ایک دن آپ نے فیصلہ کیا کہ نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر کے اسلام کا نام مٹا دیا جائے۔ تلوار اٹھا کر آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر روانہ ہو گئے۔ راستے میں کسی نے پوچھا عمر تیور ٹھیک نہیں لگ رہے، کہاں کا ارادہ ہے؟ آپ بولے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ختم کرنے جا رہا ہوں۔ کہا گیا پہلے اپنے گھر کی خبر تو لو، تمہاری بہن اور بہنوئی مسلمان ہو چکے ہیں۔ آپ فوراً پلٹے اور بہن کے گھر پہنچے۔ وہ قرآن پڑھ رہی تھی، آپ کے آنے سے خاموش ہو گئیں۔ تلاوت کی آواز آپ کے کانوں تک پہنچ چکی تھی۔ آپ نے پوچھا یہ کیا پڑھ رہی تھی؟
وہ بولی کچھ نہیں۔ آپ نے فرمایا مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ تم دونوں مسلمان ہو چکے ہو۔ یہ کہہ کے آپ اپنے بہنوئی سے لڑ پڑے۔ بہن بچانے آئیں تو ان کو بھی بہت مارا، لیکن وہ بولی عمر جو کرنا ہے کر لو، لیکن اسلام اب ہمارے دل سے نہیں نکل سکتا۔ اس الفاظ سے آپ کا دل نرم ہوا اور دیکھا کہ بہن کے سر سے خون جاری ہے۔ آپ کا دل اور نرم ہو گیا۔ آپ نے فرمایا مجھے بھی سناؤ جو تم لوگ پڑھ رہے تھے۔ آپ کی بہن نے قرآن کی تلاوت کی تو آپ کا دل اسلام کی طرف مائل ہو گیا اور آپ بے اختیار رو پڑے۔ آپ فوراً حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے نکل گئے، لیکن اس دفعہ آپ کے جذبات الگ تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حضرت ارقم رضی اللہ عنہ کے مکان پر، جو مکہ سے دور کوہ صفا کی پہاڑی میں واقع ہے، وہاں موجود تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پہنچ کر دستک دی۔ کیونکہ آپ کے پاس تلوار تھی اس لیے صحابہ نے دروازہ کھولنے میں تردد کیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا آنے دو، اگر امن سے آیا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اسی کی تلوار سے اس کا سر قلم کر دوں گا۔ دروازہ کھول دیا گیا۔ حضرت عمر اندر تشریف لائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا عمر کس ارادے سے آئے ہو؟ آپ نے نہایت جذبات میں جواب دیا ایمان لانے کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے ساختہ پکارا اللہ اکبر۔ ساتھ ہی تمام صحابہ نے مل کر یہ نعرہ لگایا اللہ اکبر۔ دوستو باقی معلومات کا ذکر انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں کریں گے۔ اپنے اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔